अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। क्या पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन तब्दील करने का फ़ैसला हो चुका है? इसके हवाले से आज बड़ी अपडेट सामने आ रही है, इसकी वजूहात पर बात करेंगे। और इसके अलावा आज पाकिस्तान क्रिकेट टीम आखिरी टेस्ट मैच में 4 तब्दीलियों के साथ मैदान में उतरी। इन तब्दीलियों के हवाले से बात करेंगे और फ़हीम अशरफ और रिजवान को जो मुसलसल मौक़े दिए जा रहे हैं, तो इस हवाले से जो बात हो रही है कि फ़हीम अशरफ को के पास अगर आखिरकार कौन सी गिदड़ सिंगी है कि वो ख़राब तरीन कारकर्दगी के बावजूद पाकिस्तान के हर मैच का हिस्सा बन रहे हैं, जबकि सरफराज अहमद को क्यों स्क्वाड का हिस्सा बनाया जाता है, इसके हवाले से बात करेंगे। और सबसे पहले जो आज की टॉप स्टोरी है वो है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन रमीज़ राजा के हवाले से। और इस हवाले से मैंने चंद हफ्ते पहले कहा था कि अब रमीज़ राजा के हवाले से मुश्किलात उनको हो जाएंगी, और इसकी मैंने कहा था कि मैं साइड स्टोरियाँ ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन बदकिस्मती से ऐसी कोई स्टोरी सामने आ नहीं सकी थी जिसकी वजह से मैं आपके साथ पूरे वसूख के साथ कोई बात कर सकता। लेकिन आज की जो अपडेट हुई है, ये मुस्लिम लीग नून जो कि हुक्मरान जमात का इत्तेहाद का हिस्सा है, उसके रिपोर्टर्स जो कि उनके ख़ास रिपोर्टर्स हैं, उनकी जानिब से ये बात सामने आई है कि नजम शेट्टी ने प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ से मुलाकात की है अपनी अहलिया के साथ और राज़ी कर लिया है तब्दीली के हवाले से कि वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन बनने जा रहे हैं। ये एक बड़ी खबर सामने आई है, गो कि इस हवाले से फ़िलहाल तस्दीक नहीं की जा सकती। इसके हवाले से पहले भी ये बातें सामने आती रही हैं, लेकिन रमीज़ राजा बदस्तूर काम करते रहे थे। अलबत्ता ये चीज़ जहन में ज़रूर थी कि भारत के ख़िलाफ़ सख्त बयान देने के बाद उनके लिए मुश्किलात खड़ी हो सकती थी। पेशावर के हवाले से भी उन्होंने बात की, जिसकी वजह से पेशावर ज़ल्मी के जो चेयरमैन हैं जावेद अफरीदी, वो उनसे सख्त नाराज़ हैं, जिसकी वजह से वो पाकिस्तान सुपर लीग 2023 की ड्राफ्टिंग का भी हिस्सा नहीं बने। तो ये चीज़ें सामने आ रही हैं, लेकिन जो असल चीज़ थी वो ये थी कि भारत को सख्त जवाब दिया था रमीज़ राजा ने, जिसके बाद इस बात का बहरहाल मुझे ख़तरा ज़रूर था कि अब रमीज़ राजा के लिए चेयरमैन के ओहदे पर बरकरार रहना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि नवाज़ लीग की हुकूमत में हमेशा ये होता रहा है। आपको शायद याद होगा कि नजम शेट्टी चेयरमैन जब बनने जा रहे थे पहली बार, तो उनसे पहले ज़का अशरफ मौजूद थे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन के अहदे पर, और वो आइनी जो है सदर थे, पाकिस्तान के चेयरमैन थे। और ये तमाम जो चीज़ें हुई थी ये बाकायदा तौर पर इंतखाबात के ज़रिए हुई थी और उनको हटाना मुमकिन नहीं था, लेकिन उन्होंने बिग 3 पे के मुआहदे पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया था और ये शर्त रखी थी कि जो हमें लॉलीपॉप दिया जा रहा है भारत के साथ 8 सीरीज़ का, इसका बाकायदा तौर पर एग्रीमेंट किया जाए। अगर ऐसा ना हुआ तो हम जुर्माना हासिल करने, तावान हासिल करने की पोजीशन में हूँ, जिसके बाद ही मैं दस्तखत करूँगा, क्योंकि इससे पहले भी हमें कई बार वादे किए गए लेकिन वो वफ़ा नहीं हुए। लेकिन जब उन्होंने ये ज़िद की तो उसके बाद उन्हें अपने ओहदे से हटा दिया गया और बहुत ज़्यादा जंग चली थी। शायद आपको याद हो कि कभी नजम शेट्टी जो चेयरमैन होते थे, कभी ज़का अशरफ होते थे, समझ नहीं आ रही होती थी, एक दिन अदालत में मामला चलता रहा। तो उसकी बड़ी वजह यही थी कि उन्होंने स्टैंड ले लिया था भारत के ख़िलाफ़। और अब जो पाकिस्तान में एशिया कप 2023 का जो मेज़बानी करनी है, उसके हवाले से भी रमीज़ राजा ने सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि अगर भारतीय टीम एशिया कप 2023 खेलने के लिए पाकिस्तान नहीं आएगी तो पाकिस्तान टीम भी ICC मेंस वर्ल्ड कप 2023 खेलने के लिए भारत नहीं जाएगी। ये चीज़ें उनकी जानिब से आई थी, जिसके बाद एक इस बात का ख़तरा ज़रूर मौजूद था, लेकिन मैंने कोशिश ज़रूर की थी कि इस हवाले से कोई स्टोरी मिल जाए, लेकिन मुझे तो कोई ख़ैर ऐसी स्टोरी नहीं मिली। लेकिन आज खुद जो हुकूमत है, उनके जो करीब तरीन सहाफ़ी हैं, उनकी जानिब से आज ये दावा सामने आया है कि नजम शेट्टी ने शहबाज शरीफ से मुलाकात की है और उन्हें इस बात पर राज़ी कर लिया है कि वो उन्हें बहुत जल्द चेयरमैन PCB बनाएंगे। अब इसके हवाले से आने वाले दिनों में वक्त का इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि लास्ट टाइम भी ऐसा हुआ था, लेकिन बाज़ ज़राए के मुताबिक कुछ ऐसे किरदार थे जिन्होंने रमीज़ राजा के हक़ में आवाज़ उठाई और उन्हें चेयरमैन PCB के अहदे पर बरकरार रखने के लिए दबाव डाला। लेकिन अब वो जो किरदार थे शायद अब वो मंजर आम से हट चुके हैं, इसलिए शायद अब शहबाज शरीफ के लिए आसान हो जाएगा कि वो चेयरमैन PCB का जो ओहदा है वो तब्दील कर दें, उनकी जो चेयर है वो तब्दील कर दें। लेकिन इसके हवाले से फ़िलहाल हतमी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता। हो सकता है कि ये क्या सराहियाँ ही हो, क्योंकि मेरी इतलात के मुताबिक अभी तक ऐसी सूरत हाल मुझे सामने नहीं मिली। लेकिन ओवरऑल जो सुनने में आ रहा है, जो रिपोर्ट चल रही है मीडिया पर, उसके मुताबिक यही है कि चेयरमैन PCB को तब्दील करने का फ़ैसला किया गया है।
اور اس کے علاوہ آج پاکستان ٹیم انگلینڈ کے خلاف تیسرا ٹیسٹ میچ کھیل رہی ہے، اس کا آغاز ہوا اور پاکستان ٹیم 4 تبدیلیوں کے ساتھ میدان میں اتری، جن میں ایک تبدیلی جو کہ اظہر علی کی تھی، جو کہ اس سے پہلے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر چکے تھے، ان کی واپسی کا، کیونکہ الوداعی ٹیسٹ میچ کھلانا تھا، اس حوالے سے جو امکان تھا وہ تو تھا ہی تھا، اور امام الحق آؤٹ ہو چکے تھے زخمی ہونے کی وجہ سے، شان مسعود واپس آئے ہیں، اور یہ 2 چیزیں تو ہونی تھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو محمد علی اور زاہد محمود جو کہ اسپنر ہیں، ان کو بھی ہٹایا گیا، اور اس کے علاوہ محمد وسیم جونیئر کا آج ڈیبیو کرایا گیا۔ تو جو محمد نواز جو کہ بولنگ اور بیٹنگ میں زیادہ متاثر کن کھیل کا مظاہرہ نہیں کر سکے تھے پہلے 2 ٹیسٹ میچوں میں، انہیں بھی سائیڈ لائن کیا گیا۔ تو بہرحال یہ تبدیلیاں ہوئی ہیں، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ محمد رضوان جو کہ ٹھیک ہے، ہم ان کی کارکردگی کی بات یہ کرتے ہیں کہ مڈل آرڈر میں ان کی جو کارکردگی رہی ہے وہ میرے خیال میں ابھی تک ویسی نہیں رہی ہے جیسا کہ ان کو ہونا چاہیے تھی، گو کہ وہ 2 ٹیسٹ سنچریاں بنا چکے ہیں، آسٹریلیا کے خلاف جو ہوم سیریز تھی اس کے کراچی ٹیسٹ میچ میں سنچری بنائی، لیکن اس کے باوجود وہ اس طرح کا کردار ادا نہیں کر رہے جتنا کہ ادا کرنا چاہیے تھا، اور پاکستان ٹیم موجودہ جس مشکلات سے دوچار ہے، تو ان کی بیٹنگ گو کہ دیکھ لیں تو قدرے بہتر ضرور کہہ سکتے ہیں، لیکن آؤٹ اسٹینڈنگ نہیں ہے۔ اگر ان کی آسٹریلیا کے خلاف 104 رنز کی ناقابل شکست اننگز کے بعد بات کریں تو سری لنکا کے ٹور میں 19-40 رنز بنا سکے پہلے ٹیسٹ میچ میں، دوسرے میں 24 اور 37 رنز بنانے میں کامیاب رہے۔ اس کے بعد انگلینڈ کے خلاف جو پہلا ٹیسٹ میچ کھیلا گیا راولپنڈی میں، اس میں 29 اور 46 رنز بنائے، جبکہ دوسرے ٹیسٹ میچ میں 10 اور 30 رنز بنائے اور آج 19 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ تو ان کی کارکردگی آؤٹ کلاس نہیں کہا جا سکتی، اس کو ایوریج لیول کی کارکردگی کہہ سکتے ہیں۔ تو اس کے باوجود اگر ہماری ٹیم مینجمنٹ ہمارا کپتان سرفراز احمد کو کھلانے کا رسک نہیں لیتا تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سرفراز احمد کو کیوں اسکواڈ میں رکھا جاتا ہے۔ اور جہاں تک سرفراز احمد کی کارکردگی کی بات ہے تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ آؤٹ کلاس ان کی فارم میں چلی ہوئی ہے، کیونکہ اگر آپ حالیہ جو قائد اعظم ٹرافی گزری ہے اس میں ان کی کارکردگی دیکھیں تو وہ رنز کے اعتبار سے 32ویں نمبر پر تھے، اور مجموعی طور پر 8 ٹیسٹ میچز کھیلے، جن میں وہ 43 کی ایوریج سے 394 رنز بنا سکے، 1 سنچری اور 3 ففٹیاں تھیں۔ ان کے مقابلے میں اظہر علی نے 3 سنچریاں بنائی تھیں۔ تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ سرفراز احمد بہترین فارم میں ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ایک کھلاڑی 2019 کے بعد کوئی ٹیسٹ میچ کھیلا ہی نہیں ہے تو ہر ٹیم ہر بار اس کو اسکواڈ میں شامل کیوں کیا جاتا ہے؟ اگر کیا جاتا ہے تو کم از کم پھر انہیں موقع بھی دینا چاہیے۔ آپ ایک ہی کھلاڑی کے ساتھ کھیلتے رہیں گے، پھر یہ بہانہ بھی کریں گے کہ ہمارے کھلاڑی تھکاوٹ کا شکار ہیں، مسلسل کھیل رہے ہیں، تو مسلسل کون کھلا رہا ہے؟ تو یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سرفراز احمد کو آخر موقع کیوں نہیں دیا جا رہا، پھر انہیں کب موقع دیا جائے گا؟ تو اس میچ میں میرے خیال میں ان کا ہوم ٹیسٹ میچ تھا، ان کو میچ کھلانا چاہیے تھا۔ لگتا ایسا ہے کہ ٹیم مینجمنٹ بھی یہی چاہتی ہے کہ اظہر علی کی طرح سرفراز احمد آج خود ریٹائرمنٹ کا اعلان کریں۔ ماحول تو مجھے یہی لگ رہا ہے کہ ایسے بنایا جا رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ آج جو پاکستان ٹیم کی کارکردگی کی بات کریں تو پاکستان کے اوپننگ بیٹسمین عبداللہ شفیق 8 رن بنا کر آؤٹ ہوئے۔ اپنے کم بیک ٹیسٹ میچ کی پہلی اننگز میں شان مسعود بھی 30 رن سے آگے نہ بڑھ سکے، گو کہ اچھی بیٹنگ کر رہے تھے، 37 گیندوں پر 5 چوکے لگائے اور 30 رنز بنائے، اچھی بیٹنگ کر رہے تھے، لیکن وہ آؤٹ ہو گئے۔ اظہر علی آج 45 رنز بنانے میں کامیاب رہے، انہیں اب آخری اننگز رہ گئی ہے، وہ اپنے آخری ٹیسٹ میچ کو یادگار بنا سکتے ہیں۔ بابر اعظم جو کہ رن آؤٹ ہوئے، 78 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے، اچھی بیٹنگ کر رہے تھے، وہ بھی 9 چوکے لگائے۔ اس کے علاوہ سعود شکیل گزشتہ میچ میں شاندار بیٹنگ کرنے میں کامیاب رہے تھے، لیکن اس بار وہ 23 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ محمد رضوان 19 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ آخری اطلاع تک آغا سلمان 43 رنز پر کھیل رہے تھے، جبکہ فہیم اشرف آج ایک بار پھر ناکام ہوئے، 4 رن بنا کر آؤٹ ہوئے۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ فہیم اشرف کے پاس آخر کون سی گدڑ سنگھی ہے کہ ان کو مواقع در مواقع دیے جا رہے ہیں۔ اگر ان کی ہم کارکردگی دیکھیں تو آخری جو 11 ٹیسٹ اننگز کے لیے ہیں اس میں صرف ایک بار وہ 40+ یعنی کہ 40 رنز کی حد پار کر سکے ہیں، جب وہ 44 رنز بنانے میں کامیاب رہے تھے ویسٹ انڈیز کے خلاف۔ اور اس عرصے میں یعنی کہ 2021 سے اب تک مجموعی طور پر وہ صرف 2 بار 30 رنز کی حد پار کر سکے ہیں، جن میں ایک بھی 50 شامل نہیں ہیں۔ بیٹنگ کارکردگی کا یہ حال ہے، جبکہ اگر ان کی بولنگ کارکردگی دیکھیں 2020 سے آخری 12 ٹیسٹ میچوں میں صرف 13 وکٹیں حاصل کی ہیں، اور فی وکٹ کے لیے انہیں 92 گیندیں پھینکنا پڑی ہیں، 43 رنز دینا پڑے ہیں۔ اس قدر خراب بولنگ کارکردگی ہے، بیٹنگ میں بھی فلاپ ہیں، بولنگ میں بھی فلاپ ہیں، لیکن اس کے باوجود انہیں مواقع در مواقع مل رہے ہیں۔ تو یہ ایک نہ سمجھ آنے والی بات ہے۔ امید ہے کہ اس کے حوالے سے پاکستان کرکٹ بورڈ لازمی غور کرے گا، اور اگر پرفارمنس کی بات کریں، کسی کھلاڑی کو محض 1 سے 2 میچز کی پرفارمنس کی بنیاد پر پاکستان ٹیم میں لایا جاتا ہے،
جبکہ کئی ایسے پلیئرز ہیں جو کہ مسلسل پرفارم کر رہے ہیں، جیسا کہ محمد ہریرہ جو کہ آخری جو 2 سیزن گزرے ہیں قائد اعظم ٹرافی کے، دونوں کے ٹاپ اسکورر تھے، اور موجودہ جو حالیہ ٹرافی ہے اس میں 11 اننگز میں وہ 1024 رن بنانے میں کامیاب رہے، جبکہ کوئی بھی دوسرا بیٹسمین 900 رنز کی حد پار نہیں کر سکا تھا۔ 4 سنچریاں بنائیں، اور جو کہ مشترکہ طور پر سب سے زیادہ سنچریاں تھیں، اور ان کی جو ایوریج ہے وہ 73 رن فی اننگز رہی، لیکن اس کے باوجود انہیں اسکواڈ کا حصہ نہیں بنایا گیا، انہیں موقع نہیں دیا جاتا۔ اب امید ہے کہ آگے چل کر پاکستان کے سلیکٹرز اس حوالے سے غور ضرور کریں گے کہ اب اظہر علی جو طویل عرصے سے آؤٹ آف فارم بھی تھے، اب وہ ریٹائر ہو چکے ہیں، تو پاکستان ٹیم اب تک ان کا بیک اپ تیار نہیں کر سکی، اور بیک اپ تیار نہ کرنے کی وجہ یہی ہے کہ ہم صحیح وقت پر کسی کھلاڑی کو موقع نہیں دیتے کہ کسی کا بیک اپ تیار ہو سکے، اور یہی چیز پاکستان کے لیے سخت نقصان دہ ہو سکتی ہے۔